उड़ी पठानकोट 2016। जनवरी 2016 में पठानकोट एयरबेस पर हमला होता है और फिर सितंबर 2016 के अंदर ही उड़ी सेक्टर में एक मिलिट्री कैंप पर हमला किया जाता है जिसमें भारत के 19 फौजी मारे जाते हैं। हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू को मद्देनज़र रखते हुए इंडिया रिपीट्स द हिस्ट्री, अपनी रवायत बरकरार रखते हैं। वाक़े का कोई आज़ादाना तहकीकात नहीं की जाती, कोई सबूत फराहम नहीं किया जाता और महज चंद घंटों के अंदर इसका सारा इल्ज़ाम एकदम पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है। उड़ी हमले के बाद भारतीय हुकूमत एक नया बयानिया गढ़ती है और 29 दिसंबर को दावा करती है कि हमने लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार पाकिस्तान के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक्स की है। उसकी हकीकत ये है कि भारत ना आज तक उस जो उरी अटैक या पठानकोट का अटैक हुआ, ना आज तक उसको पाकिस्तान के साथ जोड़ने के शवाहिद पेश कर सका है और ना बॉलीवुड के अलावा उसने वो सर्जिकल स्ट्राइक्स का कोई इंटरनेशनली एक्नॉलेज एक्रेडिटेड सबूत पेश किया है। पाकिस्तान ने उस वक्त भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करते हुए भारत की सर्जिकल स्ट्राइक्स के बयानिए को रद्द किया और पूरी दुनिया को एक फैक्ट चेक्ड एनालिसिस दिया और ये बताया कि किसी किस्म की कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई, ना उड़ी और पठानकोट के अंदर पाकिस्तान इन्वॉल्व था। अब सवाल ये बनता है कि भारत ने आखिर ये किया क्यों? इसके पीछे एक वाज़ेह सियासी मकसद था। चंद माह बाद उत्तर प्रदेश, जो कि बैकबोन समझी जाती है इंडियन इलेक्टोरल कॉलेज की, इसमें इलेक्शन से, ये वही उत्तर प्रदेश है जहाँ पे योगी आदित्यनाथ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है बीजेपी की इस नेटवर्क का, वो इलेक्शन लड़ते हैं, वो यहाँ से चीफ मिनिस्टर होते हैं। इलेक्शन से पहले बीजेपी का ग्राफ बहुत ज़्यादा गिर चुका था, लेकिन उरी और ये पठानकोट हमले के बाद जो सर्जिकल स्ट्राइक का हाइपर वेंटिलेटेड हाइपर नेशनलिज्म का जो बयानिया था और जो जंगी जुनून की इन्होंने इनकलकेट किया अपने वोटर्स और सपोर्टर बेस के अंदर, उसकी बदौलत बीजेपी का जो ये इलेक्शन था उसके रिजल्ट्स तब्दील हुए और बीजेपी वन द इलेक्शन। और ये बात साबित हुई कि नरेंद्र मोदी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहरियत का बयानिया भेजकर अपनी आवाम से वोट बटोरता है। इसके बाद साल आता है 2019 का और तारीख़ है 14 फरवरी। मकबूजा कश्मीर के इलाके पुलवामा में सेंट्रल रिज़र्व पुलिस फोर्स के काफ़िले पर एक खुदकुश हमला होता है जिसमें तकरीबन 40 के करीब भारतीय फ़ौजी मारे जाते हैं। एक बार फिर बग़ैर किसी सबूत के फ़ौरी तौर पर पाकिस्तान को ब्लेम कर दिया जाता है। चूँकि 2016 के जाली सर्जिकल स्ट्राइक पर पूरी दुनिया और ख़ुद भारतीय अपोजिशन और भारतीय मीडिया के भी चंद लोगों ने सवालात उठाए थे, इसलिए इस बार भारत फैसला करता है कि वो वाकई पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करेगा। 26 फरवरी सन 2019 को भारतीय तैयारे रात के अंधेरे में पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और बालाकोट के मकाम पर चंद दरख्तों और एक खाली जगह पर अपने पेलोड को ड्रॉप करते हैं और उसके बाद ये दावा करते हैं कि इन्होंने किसी दहशतगर्द कैंप को टारगेट किया। पाकिस्तान ने फ़ौरन बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों को, डिफरेंट कंट्रीज़ के एम्बेसडर्स को बालाकोट में उस जगह का विज़िट करवाया जहाँ तबाहशुदा दरख्तों के अलावा और कुछ भी नहीं था। भारत ना तो अपने इस हमले को पुलवामा वाक़ये से जोड़ सका और ना ही किसी टेंजिबल एविडेंस प्रोवाइड कर सका कि कोई टेरर कैंप यहाँ पे मौजूद था जिसको भारत ने टारगेट किया। अगले ही दिन 28 फरवरी को पाकिस्तान ने ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के तहत दिन की रोशनी में जवाब दिया। भारतीय फ़िज़ाइया के 2 जहाज़ मार गिराए जाते हैं, इनका पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया जाता है और भारत पूरी दुनिया के सामने एक तारीखी हज़ीमत का सामना करने पर मजबूर हो जाता है। अब पुलवामा ऑपरेशन जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, इसके ऊपर किसी को भी अगर शक है कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था तो उसके 2 नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं जो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। जनवरी 2021 में भारतीय रिपब्लिक टीवी के इंतहा पसंद एंकर पर्सन अर्नब गोस्वामी की ब्रॉडकास्ट ऑर्डिनेंस रिसर्च काउंसिल के साबिक CEO पार्थो दास गुप्ता के साथ व्हाट्सएप चैट लीक हो जाती है। मुंबई पुलिस की तरफ से ये अदालत में जमा करवाई गई और इन चैट्स में अर्नब गोस्वामी बालाकोट के हमले से 3 दिन पहले इस बात का इशारा दे रहा था कि इस तरह का कोई हमला होने वाला है, ये कह कर के बी प्रिपेयर्ड, कुछ बड़ा होने वाला है। और पुलवामा में 30 फौजियों की हलाकत पर वो जश्न मना रहा था और ये कह रहा था, दिस अटैक वी हैव वन लाइक क्रेजी। इस हमले की वजह से हम बहुत ज़्यादा बड़ी जीत हासिल करने में कामयाब हो गए। आज तक ना अर्नब गोस्वामी इन चैट्स की तरदीद कर सका, ना ही किसी भारतीय अदालत ने इन चैट्स को झूठा करार दिया। ये रियासती मशीनरी और मीडिया के गठजोड़ का वाज़ेह सबूत था।
سب سے بڑا بام شیل اس وقت گرا جب پلوامہ حملے کے وقت مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر کے گورنر رہنے والے ستیہ پال ملک نے 2023 میں مشہور بھارتی صحافی کرن تھاپڑ کو ایک انٹرویو دیا۔ ستیہ پال ملک، جو کہ بھارتی حکومت کے انتہائی قریب سمجھے جاتے تھے، انہوں نے باقاعدہ ان کیمرہ یہ تہلکہ خیز انکشاف کیا کہ CRPF نے وزارت داخلہ سے جوانوں کو لے جانے کے لیے 5 جہاز مانگے تھے جو انہیں نہیں دیے گئے، اور انہیں سڑک پر جانے پر، اسی راستے پر جانے سے مجبور کیا گیا۔ یہ ستیہ پال ملک کے الفاظ ہیں۔ Let's talk about Pulwama. In a sense, it was the first big thing after the dissolution of the assembly that happened while you were governor. CRPF people asked for aircraft to ferry their people because اتنا بڑا کانوائے کبھی روڈ سے نہیں جاتا۔ ہوم منسٹری سے پوچھا، راجناتھ جی کے یہاں، they refused to give۔ اگر میرے سے پوچھتے تو میں ایئرکرافٹ دیتا ان کو، کیسے بھی دیتا۔ 5 ایئرکرافٹ کی ضرورت تھی صرف، ان کو ایئرکرافٹ نہیں دیا گیا۔ یہ اب امپورٹنٹ چیز کہہ رہے ہیں۔ گورنر ملک نے مزید بتایا کہ جب پلوامہ حملہ ہوا تو میں نے فوراً وزیر اعظم نریندر مودی کو کال کی اور کہا کہ یہ ہماری غفلت یعنی انٹیلیجنس فیلئر کا نتیجہ ہے، اور وزیر اعظم نے مجھے چپ رہنے کے لیے کہہ دیا۔ اور پھر اس کے بعد مجھے اجت کمار ڈوول نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کی بھی کال آئی، انہوں نے بھی مجھے یہ کہا کہ آپ خاموش رہیے، اور اس واقعے کی انویسٹیگیشن کو جان بوجھ کے رد کر دیا گیا، چھپا دیا گیا، اس کو دبا دیا گیا۔ کہ ہماری غلطی کے بارے میں نے ان کو کہا کہ یہ ہماری غلطی ہے، اور انہوں نے کہا اس کے بارے چپ رہو۔ میں یہ بول بھی چکا تھا 1-2 چینل کو یا اس کو، تو انہوں نے کہا یہ سب مت بولو، یہ کوئی اور چیز ہے، ہمیں بولنے دو۔ میں کہا ٹھیک ہے۔ ڈوبال نے بھی مجھے کہا کہ یہ مت بولیے، آپ چپ رہیے۔ کس نے کہا آپ کو؟ ڈوبال نے، اجیت ڈوبال۔ انہوں نے بھی کہا جی؟ مجھے لگ گیا تھا کہ اب یہ سارا اونس پاکستان کی طرف جانا ہے تو چپ رہیے۔ اب اگر یہ واقعے میں پاکستان نے کروایا تھا تو اس کو دبانا تو نہیں چاہیے تھا، کوئی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تھا۔ لیکن بھارت کا اس واقعے کو چھپانا اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس میں انڈیا کی اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کی انوالومنٹ موجود تھی۔ اب ناظرین، یہاں پہ آپ فالس فلیگ آپریشن کی بھارت کی اپنی ایک تھیوری ہے۔ عام طور پہ جب آپ کسی ملک کو، آپ کو کوئی ایسا آپ کے ملک میں واقعہ ہوتا ہے کہ جس کے بعد آپ کسی اور ملک کو بلیم کرتے ہیں اس دہشت گرد کارروائی کے لیے، تو اس کا ایک اسٹینڈرڈ پروسیجر ہے، ایک ڈسپلنڈ اپروچ ہے جو دنیا کے مہذب ممالک استعمال کرتے ہیں کسی اور ملک کو اس کا الزام دینے کے لیے۔ یونائٹڈ نیشن چارٹر میں، اس کے علاوہ انٹرنیشنل لاء میں، انٹرنیشنل قانون میں آپ کو اس کی باقاعدہ طور پہ پریسیڈنس جو ہے وہ ملتی ہے، اور وہ اسٹینڈرڈ پروسیجر یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ یہ ایک سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے، آپ کے ملک کے اندر کوئی دہشت گرد کارروائی ہوئی، اس کی انویسٹیگیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے، آپ کسی اور ملک، آپ کے اندر ملک کے اندر دہشت گرد کارروائی میں انوالو تھا، اس کی انویسٹیگیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ آپ سنگل انٹیلیجنس کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے، آپ نے سگنلز انٹیلیجنس آپ کو چاہیے ہوتی ہے، یعنی کال انٹرسیپٹ ہوئی، اس کی وائس کال جو ہے، جس طرح پچھلے دنوں پاکستان کے اندر ایک دہشت گرد حملہ ہوا جس میں کچھ افغان شہری جو ہے وہ پکڑے گئے، تو پاکستان نے اس کی سگنلز انٹیلیجنس یعنی اس کی کال ریکارڈ جو تھے وہ واضح طور پر سامنے آئے کہ وہ افغانستان کے اندر موجود اپنے ہینڈلر کے ساتھ رابطے میں تھا۔ حملے کی منصوبہ بندی افغانستان میں ہوئی اور اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا حتمی حکم خارجی نور ولی محسود نے دیا۔ دہشت گرد پوری کارروائی کے دوران افغانستان سے ملنے والی ہدایات پر عمل پیرا تھے۔ حملے کی منصوبہ بندی خارجی زاہد نے کی۔ خارجی نور ولی محسود کے حکم پر حملے کی ذمہ داری جیش الہند کے نام سے قبول کی گئی ہے۔ سیکیورٹی ذرائع نے مزید بتایا کہ خارجی نور ولی فتنہ خوارج تحریک طالبان پاکستان سے ذمہ داری ہٹانا چاہتا تھا، اسی لیے حملے کے دوران بنائی گئی ویڈیو میں خارجی بار بار جیش الہند کا نام لیتا رہا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ آڈیو میں سنا جا سکتا ہے کہ خارج جیش الہند کا متعدد بار نام لیتے ہوئے اردو میں بات کر رہا تھا تاکہ اصل شناخت سامنے نہ آئے۔ اس حملے کے لیے تمام ساز و سامان افغانستان سے فراہم کیا گیا، جس میں امریکی ساختہ ہتھیار بھی شامل تھے۔ کیڈٹ کالج وانا پر حملے کا مقصد پاکستان میں سیکیورٹی خدشات بڑھانا تھا، جو کہ بھارتی ایجنسی را کا مطالبہ تھا۔ پھر اس کے بعد ہیومن انٹیل اس کو کرابوریٹ کرتی ہے گراؤنڈ کے اوپر، پھر آپ کی ٹیکنیکل انٹیلیجنس ہوتی ہے، ویپنز، فورینزکس، اور یہ سارا کچھ کرنے کے بعد آپ کسی نتیجے پر پہنچنے کے قابل ہوتے ہیں کہ یہ اٹیک کرنے والا کون تھا، اس کے پیچھے فائنانسر ایبیٹرز کون موجود تھے، اور اس کے پیچھے اگر کوئی ریاست تھی تو وہ کون سی ریاست موجود تھی۔ لیکن یہ سب کچھ کنڈیشنل ہوتا ہے۔ اس کا سب سے پہلا مرحلہ ہوتا ہے کہ آپ نے چین آف کسٹڈی کو پریزرو کرنا ہوتا ہے، کرائم سین کو پریزرو کرنا ہوتا ہے، چین آف کسٹڈی کو پریزرو کرنا ہوتا ہے۔ یہ پچھلے جتنے بھی واقعات میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان کی لائیو فوٹیجز موجود ہیں۔ کسی واقعے کے اندر بھی جو پہلا سیٹ پرنسپل ہے کہ
جو واقعے کی جگہ ہے اس کو پریزرو کرنا اور پھر چین آف کسٹڈی کو پریزرو کرنا وہ کہیں پہ بھی نہیں کیا گیا. یہ ایویڈنس باقاعدہ طور پہ ٹیلی ویژن کے اوپر کیمراز کے اندر آ چکا ہے اور انڈین صحافی خود بھی کہہ چکے ہیں کہ جو ٹیمپرنگ ہے وہ کرائم سین ہے اس کی ٹیمپرنگ ہو رہی ہے. اچھا پھر اس کے بعد بین الاقوامی جو قوانین کا جو نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے وہ اسٹیٹ ایٹریبیوشن اس کو کہا جاتا ہے. جب آپ کسی ملک کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں تو آپ کو صرف زبانی دعوے نہیں کرنے ہوتے, آپ کو فائنینشیل, لاجسٹیکل اور آپریشنل لنکس اسٹیبلش کرنے ہوتے ہیں. اچھا مثال کے طور پر اگر کسی اے کنٹری کے دہشت گرد نے بی کنٹری کے اندر جا کے دہشت گردی کی ہے, بی کنٹری اس کو پکڑ لیتی ہے اور اس کو انویسٹیگیٹ کر کے یہ کہتی ہے کہ اس کا تعلق اے کنٹری سے ہے, تو یہ کافی نہیں ہے ایٹریبیوٹ کرنے کے لیے اس دہشت گرد حملے کو کسی اور ملک پہ. اس کے اندر ایٹریبیوشن کے ساتھ ساتھ آتھرائزیشن بھی ہوتی ہے. کیا اس کو آتھرائز کیا گیا, کیا آتھرائز کیا اس ملک کی گورنمنٹ نے, اس کی حکومت نے کیا, اس کی انٹیلیجنس ایجنسی نے کیا, کس نے کیا, وہ ساری چین اسٹیبلش کرنا لازمی ہوتا ہے ٹو دا ٹاپ. اس کو آپ آپریشنل لنکس اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں. آپ کو دستاویزی ثبوت کے ساتھ بتانا ہوتا ہے کہ دہشت گردوں کو فنڈنگ کہاں سے آئی, اسلحہ اور لاجسٹیکل سپورٹ کس نے دی, اور اس واقعے کی مکمل چین آف کمانڈ کیا تھی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی ثابت کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر کن مقامی سہولت کاروں نے اس کی مدد کی اور اس کا نیٹ ورک کہاں پہ. انٹرنیشنل ریلیشنز میں کوئی بھی یک طرفہ دعویٰ اس وقت تک تسلیم نہیں کیا جاتا جب تک آپ آزادانہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیٹرز کو شامل نہ کریں. مثال کے طور پر اس مقصد کے لیے اقوام متحدہ کا ایک انڈیپینڈنٹ فیکٹ فائنڈنگ مشن موجود ہوتا ہے جس کو بلایا جاتا ہے اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ فلاں ملک جو ہے اس میں انوالو تھا, ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, آپ اس کو فورسی کریں. اور اگر معاملہ انتہائی سنگین ہو, جس میں پاکستان اور انڈیا کے کانٹیکس سے زیادہ سنگین معاملہ شاید ہی دنیا کے اندر کوئی ہو, تو پھر آپ اپنے دوسرے ممالک, اپنے اتحادی ایلائز کے ساتھ ایک انٹیلیجنس شیئرنگ کرتے ہیں, ان کو بلاتے ہیں تاکہ شفافیت یعنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ مینٹین ہو سکے. اس کی حالیہ مثال آپ کو کینیڈا میں جب سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کا قتل ہوا تو کینیڈا نے واقعے کے بعد فوراً الزام تراشی نہیں کی. پہلے انہوں نے مہینوں تک خود گراؤنڈ پر فورینزک انویسٹیگیشن کی. جب انڈین ایجنسی را کا نام باقاعدہ طور پر سامنے آنے لگا تو انہوں نے پھر 5 آئی الائنس, جس میں امریکہ شامل ہے, برطانیہ شامل ہے, آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ شامل ہے, ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ مل کر فردر پروسیڈ کیا انویسٹیگیشن کو, اور انہوں نے سگنل انٹیلیجنس اور سفارتکاروں کی کمیونیکیشن انٹرسیپٹ کر کے ناقابل تردید شواہد اکٹھے کی, اور تب جا کر مہینوں کے بعد کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے پوری چین آف کمانڈ کو ایکسپوز کرتے ہوئے جو ٹاپ کے اوپر بندہ بیٹھا تھا, امت شاہ انڈیا کا منسٹر, اس کا نام لیا, وزیر داخلہ کا نام لیا, اور کہا کہ وہ باقاعدہ طور پہ اس دہشت گردی میں انوالو تھا. اس پروسیس کو مہینوں لگ گئے. Over the past number of weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. ایک ذمہ دار ریاست کا یہ سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہوتا ہے, لیکن حیرت اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بھارت کبھی بھی اس پروسیجر کی پہلی سٹیج یعنی چین آف کسٹڈی, چین آف کمانڈ, اس سے ہی آگے نہیں جا سکا. لنکس اسٹیبلش کرنا سیکنڈ سٹیپ ہے, سیکنڈ سٹیپ کے اوپر کہیں پہ لنک اسٹیبلش نہیں کر سکے. جیسے ہی اٹیک ہوا انہوں نے پاکستان کو بلیم کر دیا. اس کو آپ ٹیکنیکل زبان میں ایٹریبیوشن لیپ کہتے ہیں. اس کی مثال میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ ایٹریبیوشن لیپ کا کانسیپٹ کیا ہے. کہ مثال کے طور پہ ایک واقعہ ہوا, اس کے بعد 6 سٹیپس ہیں جن کا میں نے آپ سے تذکرہ کیا کہ آپ نے انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیٹرز کو انوالو کرنا ہے, چین آف جو کسٹڈی ہے اس کو آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے, آپ نے 3 جگہ سے انٹیلیجنس کو کریبوریٹ کرنا ہے. وہ سارے سٹیپس لینے کے بعد آپ ایک کسی ملک کو, کسی اینٹی کو بلیم کرتے ہیں. انڈیا کیا کرتا رہا ہے کہ وہ ایونٹ یعنی ٹریگر سے ایٹریبیوشن تک جمپ کرتا رہا, یہ جو لیپ اس کو کہا جاتا ہے. تو درمیان میں سارے سٹیپس کو جب آپ خالی چھوڑتے ہیں تو پھر ایک گڑھا ہوتا ہے جس کے اندر آپ گر جاتے ہیں, اور انڈیا ہمیشہ سے اس گڑھے کے اندر گرتا رہا ہے جس کو آپ انٹرنیشنل اسکروٹنی کہتے ہیں. جب انہوں نے ایٹریبیوٹ کیا ہے پاکستان کو, جب انٹرنیشنل اسکروٹنی ہوئی ہے تو اس میں انڈیا کے اوپر الزام یہی لگا ہے کہ اٹس اے فالس فلیگ آپریشن, کیونکہ کوئی ثبوت انہوں نے نہیں دیا. ایٹریبیوشن لیپ یعنی حقائق کی چھان بین کیے بغیر براہ راست الزام تھوپ دینا, اور بھارت اس ہتھ گنڈے کا
आदी मुजरिम बन चुका है। तारीखी और सियासी शवाहिद का बगौर जायज़ा लेने से भारत का एक वाज़े मॉडस ऑपरेंडी यानी तरीक़ा वारदात खुलकर सामने आता है, जिसके 4 बुनियादी मराहिल हैं। जियोपॉलिटिकल या पॉलिटिकल ज़रूरत यानी कैसस बेली। मिसाल के तौर पे भारत ने अपने आप को जियोपॉलिटिकल दुनिया के सामने प्रेजेंट करना ही उसका एक जियोपॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव है। मिसाल के तौर पे 71 के अंदर उनका ऑब्जेक्टिव था कि उन्होंने पाकिस्तान को तोड़ना है। उन्होंने दहशतगर्दी पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा करवाई कि उनको अब ग्राउंड इन्वेजन की ज़रूरत थी, तो उन्होंने एक्सक्यूज़ क्रिएट किया जो गंगा प्लेन हाईजैकिंग था। या 2001 के अंदर जिस तरीके से जो अमेरिकन फोर्सेस थी वो अफगानिस्तान में मौजूद थी और पाकिस्तान को क्रंच किया जा सकता था, तो उन्होंने जवाज़ क्रिएट किया पार्लियामेंट्री अटैक्स का। या दूसरा एस्पेक्ट जो है वो ये होता है कि उनको अपने पॉलिटिकल आउटकम के लिए एक नैरेटिव चाहिए होता है, एक बयानिया चाहिए होता है। मिसाल के तौर पे उरी और पठानकोट वाला जो वाक़या था, उसमें डायरेक्टली उन्होंने अपने जो उसके 6 महीने के बाद इलेक्शंस हो रहे थे यूपी के अंदर, सेंसिटिव इलेक्शन से, उसको उन्होंने जीतने के लिए उनको एक बयानिया चाहिए था सर्जिकल स्ट्राइक्स का, तो उन सबसे पहले वो ज़रूरत होती है। फिर उसके बाद एट्रीब्यूशन लीप होता है। हमले के बाद मिनटों या चंद घंटों के अंदर बगैर किसी सबूत के सारा मलबा पाकिस्तान पर डाल दिया जाता है। फिर इसका दूसरा स्टेप होता है। दूसरे स्टेप को नैरेटिव वॉशिंग कहते हैं। इसके बाद भारतीय एस्टेब्लिशमेंट, मीडिया और इनके पालतू, जिसको गोदी मीडिया आमतौर पे कहा जाता है, उनके ज़रिए प्रोपेगेंडा किया जाता है और पाकिस्तान को इल्ज़ाम दिया जाता है। और फिर इसके बाद एस्केलेशन डोमिनेंस की कोशिश की जाती है, यानी वो सिंपथीज़ दुनिया की लेने की कोशिश की जाती है, पॉपुलर ओपिनियन सपोर्ट ली जाती है और फिर उसके बाद एस्केलेट किया जाता है। इस सारी कहानी का, यानी जो फॉल्स फ्लैग थ्योरी है इंडिया की, उसका सबसे बड़ा पैराडॉक्स ये है कि भारत एट्रीब्यूशन मिनटों में करता है, एस्केलेशन चंद दिनों के अंदर करता है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन कई सालों पे मुहित होती है। और उस सालों की इन्वेस्टिगेशन के बाद ये बात सामने आती है कि इस अटैक के अंदर भारतीय इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेटिव बॉडीज़ इन्वॉल्व थी। आज चूँकि भारत की ये फॉल्स फ्लैग थ्योरी पूरी दुनिया के सामने बुरी तरह बेनकाब हो चुकी है और बैनुल अक़वामी सतह पर इसके अपने डेथ स्क्वाड्स पकड़े जाते रहे हैं, तो इस खिफ़त से बचने के लिए भारत ने एक नया ड्रामा रचाने की कोशिश की है कि शायद पाकिस्तान इस पर कोई जाली इल्ज़ाम लगाने की तैयारी कर रहा है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को लेकर। लेकिन हकीकत ये है कि ये तमाम नाकाबिल तरदीद सबूत और तारीख़ी शवाहिद जो आज हमने आपके सामने रखे हैं, इनको देखने के बाद ये बात वाज़े हो जाती है कि पाकिस्तान को भारत पर कोई इल्ज़ाम तराशने की कतन ज़रूरत नहीं है। आलमी बरादरी, इंटरनेशनल कम्युनिटी पहले भी इस हकीकत का इदराक कर चुकी है कि भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और रियासती दहशतगर्दी का मरकज़, हब बन चुका है और इसके गवाह खुद भारतीय तारीख़ के औराक हैं, भारत के ऑफिसर्स हैं, भारत के जर्नलिस्ट हैं, भारत की अदालतों की प्रोसीडिंग्स हैं।